أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. सूरत मरियम मक्की सूरत तरतीब मसहफी के 19 नंबर दे और नज़ूल के 44 नंबर पस द सूरत फातिर न नाजिल शवे दे। सूरत दावा चुनशी मखलूकात अल्लाह ता आजिज दी। तकसीम द सूरत द्वई से दे अवल ईसा आयात 63 पूरी वाक़े के इजज़ अनबिया अलैहिस्सलाम जिक्र कई। शपक अनबिया अलैहिस्सलाम जिक्र कई जो टोल अल्लाह ता मुख्ताज। या 64 आयात न तर आखिरा वाक़े के इजज़ द मलाइको जिक्र कई। काफ आया गैन साद अल्लाह कोईगी बेहतर दे मुराद। ज़िक्र रहमत रब्बिका अब्दहु ज़करिया दा बयान द रहमत दरफ्स्ता दे अब्दहु का बंदा ख़ुल ज़करिया जिनमें ज़करिया अलैहिस्सलाम यादादी यादवल द रहमत दरफ्स्ता वख़्पल बंदा जिनमें ज़करिया अलैहिस्सलाम इज़ नादा रब्बहु निदाअन खफिया कलच आवाज़ को निदा को माना द दवाए वक्त दखल रबना या निदाअन खफिया माना इज़ नादा रब्बहु कलच आवाज़ और करबता निदाअन खफिया आवाज़ रो। ए अल्लाह ने सवालों को दवाए वक्ता अल्लाह ते जिजी उकड़ा या कलचे या जिजी उकड़ा खपल रब्ता निदाअन खफिया आजिजी आहिस्ता रो पटा। काला न हुए ज़करिया अलैहिस्सलाम रब्बी ए ज़मा अल्लाह इन्नी वाहनल आज़मो कमज़ोरी शिवी दिया ढुकी जमा वश्ताल रअस शैबा और तक स्पिन दे सर जमा द बुढ़ा वाली ना विख्तद सर जमा द वज बुढ़ा वाली न स्पिन शिवी दी। वलम अकुन नहीं मज़ा अल्लाह बिदुआइका इस्तान और अल्लाह नहीं मज़ा ए जमा अल्लाह तारा लदा से अदद जो कर दे जवाड़म न तेरा के वलम अकुन नहीं मज़ा बिदुआइका पदवा वक्तो सरा रब्बी ए ज़मा अल्लाह शकिया नाउमेदा महरूमा व इन्नी खिफ्तुल मवालिया और ज़ियारे गम दखल तरबुरानुना जिजायब की दिन में वराई पस दमर्ग ज़माना वकानत इमराती आकिरा और दा खज़ ज़मात आकिरा माना काबिल दा औलाद नदा वहाबली मिल्लदुन का नुराव बखिमाता दखपल दरबार ना वलिया वारिस दीन दिन संभाला उनके यारिसनी जवारिश की जमात बदीन की वायरसो और मिराज हो सीधा औलाद याकूब अलैहिस्सलाम ना वजालू रब्बी रजिया औगर ज़ियावा ए ज़मा अल्लाह रजिया वरक रेशे बदर बारस्ता के या ज़करिया अल्लाह परिश्तो तवी लाड़ से ज़मायो बंदा दे और दवा वख्ता नुबाल मलाइको तवी या ज़करिया ए ज़करिया इन्ना नुबश्शिरुका मंज़िर दरकौता था बेगुलामिन पयवलक निस्मो यहया चिनुंदा व यहयाई लम नजअल लहू नदकर ज़ोल मंगा मिन कब्लो समिया ददना मखकिसो का हम सिफते पदीनुम हम नामे हम सिफते काला रब्बी अन्ना यकून ली गुलाम
नोए ज़करिया अलैहिस्सलाम ए ज़मा अल्लाह पकमा तरीका बा ज़मा बचे की वकानत इमराती आकिरा और दखज़ ज़मा आकिरा माना सलाहियत दा औलाद न लरी काबिल दा औलाद न दा वक़द बलगतु मिनल किबरि अतिया और ज़ुम रसीदले मा गुंडा वाली की इंतहा था अडू की में उच्छी काला कज़ालिका मलाइको तवी दाशान खबर हम बजदारंगिदा बुढ़ा वाली की बाला तासुना औलाद पैदा कई काल रब्बुका वेलिदी रास्ता वहलैया अय्युनंदा बचे वर कोल कमा आसान दी वक़द खलक़तुका ताकीक सरा पैदा करियो तालर अल्लाह मिन कब्ल देना माफ के वलम तको अवनवित शैआ सचे मौजूद काला बल दवाए मुख्तदरेमा काला ओए ज़करिया अलैहिस्सलाम रब्बी ए ज़माला मुकर्रर कमालरा आयतन सनखा काला अल्लाह करीमो फरमायल आयातुका नखस्ता दादा अल्लाह तुकल्लिमन नासा खबर वन शिकोल खल्क सरा सलासलयालिन दरिश की सविया बराबर पदे हाल की जितबरो मोट अंदामन वाले फखरजा नराबार चौला कौमी कफल को मिनल महराब देवादत खानीना फाओहा इलैहिम इशारे सरवर तो वेले इशारे उकड़दता अन सभ्य हो दाच पाक गणा पाकी वाला बुकरतवा शिया सबाव बेगा माना हर वक्त मौराद दे खुदा दो वक्तुना अफजल ली या यखया ए यखया खुदिल किताब वाखल किताब बिकुवतिन द अमल बनी असरा वातैना और हुक्मा और कड़े उमंगदता इलम अपुआ सबिया पवड़ क्वाली की वहनानन और मेहरबाना या रहम कौन क्यों मिल्लदुन्ना जमंग तरफना व ज़क़ात और पाकबाज़ व कान तकिया और उदे परेज़गारा अगर ज़ोले उमंगा व कबरन बिवालिदैहि अगर ज़ोले उमंगा देने की कौन के दमोर प्लार सरा वलम यकुन और नौ दे जब्बारन सरकशी कौन के असिया ना परमाना व सलाम अल्लाह सलामत यादा पद बांधे यौमा बागरस उलिदा बकमरस चिदे पैदाश हो व यौमा यमूतु बकमरस बांधे बमड़ेगी व यौमा युबासु हय्या बकमरस चिरा पोर्त बकड़े छी दोबारा ज्वंदे वस्कुर फिल किताब मरियम याद का नसीहत बतौर पावालिद किताब दे खलकुता किसद बीबी मरियम इज़न तबदत कलचा अर्तशवा मिन आलियाद कोरना खपलिना मकानन शर्किया यो तरफता ए द कोरना मशरिक तरफता फतखजत न जोड़े का मिन दुनिम इजाबा द कौम नलरे पर्दा द पार द गुसल द बच के दो पार हिजाबन पर्दा मिन दुनिम माना बच के दो पार याद कौम नलरे बारसलना इलैहा नौले गमंगा देता रूहाना रूह पल जिब्राइल अलैहिस्सलाम फतमस्सल लहा बशरन सविया न जोड़ कमंदा जिब्रील अलैहिस्सलाम देता बशर बराबर कालत इन्नी औज़ु बिर्रहमाने कालत न ओई बीबी मरियम इन्नी औज़ु बिर्रहमान ज़पनाई वालम फसरा मेहरबान ज़ात सरलताना इन कुंत तकिया नगतलरिश ज़माना इन कुंत कचरीत तकिया ए ये तपरज़गारे या ये तयरीदुन के दाल्लाना नमाला तकलीफ मराको काला जिब्रील अलैहिस्सलाम वतवी इन्नमा अना रसूल रब्बिके यकीनन ज़ुखर अलैहि शय मस्ताद रब तरफना ले आगला के गुलामन ज़किया चौबा खम ताता अलग पाक तादी तनिस्बत मजाजी हुई चीज़ सबर शम अल्लाह राले गले कालत बीबी मरियम वे अन्ना यकूनु ली गुलाम ना जमावा बकम तरीका बांध बचे की वलम यमससनी बशरन औलास नदल के दले मासर दे इंसान वलम अकु बगिया और ज़बतकार उमने आला कज़ालिकी उयवत जिब्रील अलैहिस्सलाम
تب هم دغه شانتی دغه سیدانو بس تب دغه شان پاکي. قال ربک ویلی استارم هو علی عینن دا بچه در کول تا ته ما آسان دي. هو علی عینن دا بچه ورکول بما آسان دي. ولنجعله چوګرځو ما استاد بچه آیتن یو نخایا عبرت للناس لپاره د خلقو ورحمتا منا او د پاره د بیان د توحید. ورحمتا مراد دین نبوت والا رحمت به زمونږ طرف نه بیان د توحید به کوي. وکانا امر مقضیا او دا کار پیدا لپاره شوی دا الله په تقدیر کې. وحملتون حمل واغست فانتبذت نیو طرف تشوا پډړه شوا ځان لشوا. جبريل علیہ السلام د بیبي مریم گریوان کی بوکې وکړ او بوکی سره حامل شوا. فانتبذت نیو طرف تشوا به بسبب د دې مکانن قصیا یو ځایتا لري د خلقنا. واجاءها المخاض نو مجبور کړه دا درد ولادت یا راوست دی لرا درد دې یا درد په ولادت د بچي علاج زغ النخلا اغتنی د کجورتا. قالت نو مریم یا لیتنی حیرمان دے مت قبل هذا چمڑا ویزو مخکد دینا وکنتو نسیم منسیا او ویزا ایر بیرا ایز مارو چا تذکرہ نکولا. پنادا آوازو کو استازی من تحتیا ایدنیز دی زینا. جبریل علیہ السلام والا آواز ورکو اللہ تازنی خفگان مکوا قد جعل ربکی تحتک سریا یقیناً پیدا کړی دی رب تا خواته نږدې تا څخه سریا ولدوبو وحزی خوزوا راشنډه الیکی ځانته بجزغ النخلا څانګې د کجورې تو ساکت علیکی راغورځئ به پتا باندې رطبا جنیا کجورې تازه تازه یا جنیا معنا انوړې شوي. پاکولی نخرا دا کجوری وشربی او گور پسیز کا وقری عینا آیا خوسترگی پدیدار د بچی تر گورا. نو پا اما تر یننا نو کچری اوینی تو من البشری د بشرنا احدن چالرا کچری اوینی تا د بشرنا احدن چالرا فقولی نو تقو آیا انی نظرتو ما گر منخت کڑی دا. و اما ترین من البشر احدا نو کچری اوینی تو من البشر د بشرنا احدا چالرا فقولی نو تقو آیا انی نظرت للرحمن ما منا تکڑی دا د پارد مہربان صومن دروجی چکوالی روجوا غٹیم. فلن اکلم اليوم انسیا خبری کو نکومزا نندیس انسان سرا. فاتت به قومها فاتت نرات للی اکڑل به اغی بچی لرا قومها خپل قوم دا لاس کی روچت کڑو راروانوا تحملوا چغیق کی کڑو اغلرا لاس کی روچت کڑو. قالو یا مریمو نکوم وطوی اے بی بی مریم لقد جیت شیئن پریا تاخرات للوکڑلیو کارناشناتا یا اخت ہارون اے پاکوالی کی بشاندارون علیہ السلام. ما کان ابو کے امرأ سوئے نو پلارستا سڑے بد کا بدائی والا نو. ما کان ابو کے نو پلارستا امرأ سوئن سڑے بدائی. وما کانت امک بغیا او نو امورستا بد کردارا بد چلنا. فاشارت الیہ نو اشارے اکڑا معشوم طرف تا ویدن تا پوسو کئی. قالو نا خلقوئی کیفنو کلمو سنگا من خبریو کو من آچا سرا کانا چدے فلمادی ستاپغی کی سبیا معشوم نا خبری شروع کری. قال انی عبداللہ عیسیٰ علیہ السلام خبری شروع کری ویزو خدا اللہ عجز بندیم انی عبداللہ آتانی الکتابا وجعلنی نبیا حکم کردے مالرا پراکول د کتاب فاضل کی حکم کردے مالرا پیسلے کردے چرا کئی ممات کتاب وجعلنی نبیا
او جوړای مال نبی وجعلنی مبارکا او ذکر زولما برکتی اینما کنتو چرت چمزیم او اوسانی بالصلاة والزکاة ما دمت حیا او ما ته حکم شوه د مانزه کم ځای چې زه مکلف یم ها والزکات او د زکات ما دمت حیا تر څو چې زه ژوند یم ما نه کم ځای مکلف یم التا او اوسانی او کم بکیما دا بالصلاة بمانزه ما ته حکم کړی ها والزکات او بعد اقول د زکات ما دمت حیا تر سوچ ز ژوند مان کم ځای چې مکلف یم او کم ځای زمانه ممکن ني وبرن بوالدتی او ګرځولې مزه نیکی کون کې د مور بي سرا ولم يجعلني او نه د ګرځولې مال را جبارن زیاته کون کې په خلقو شکیا او نا مرادا والسلام سلامت یادی علی پما یوم فغرز ولدتو چې پیدا کړې شم او یوم موتو فکمر ازمان چې بزمړم او یوم اواسو حیا فکمر از بچ زو جاندې بیا پور تکړې شم ذالکا دا بیان دا مثالو دا بیان د عیسی ابن مریم دا مثال یا دغه صفاتونو والا عیسی چې یې د بی مریم دی قول الحق اقول قول الحق وامزو وینارشتیا اللذی آغا فی امتنون چدا خلق بک شک کئی ما کان للہ ندی مناسب اللہ لرا ایتخذا من ولدن چونی سی اولاد نائب سبحانو پاک دی اللہ دا اولاد نا دا نائبنا اذا قضا امران کلج پہ سلو کی اللہ دے اوکار فا انما یقیناً یقولو آئی اللہ لہو دے کارتا کو نشا پہ یکون موجودی وقالا اویلی عیسیٰ علیہ السلام ان اللہ یقیناً اللہ ربی زما رب دے و ربکم استاسم رب دے وعبدو بندگی اللہ لخاص کئی آزا صراط مستقیم دا توحید ذکر شوی دا لارنی غدا فاختلف الاحزاب نو اختلافو کو اغڈلو فاختلف الاحزاب اے اختلافو کو زدیانو خلقو من بینیم پخپل میانس کی فویلو للذین نو تبایدہ کسانو لرا چه کافر دی من مشد یو من عظیم دا پیشای دا غرزلوینا اسمع بهم خوا سخاوری دن کے دے اللہ و سخلی دن کے دے اللہ یا خباوری دا خلق او خبا گوری دا خلق یوما باغرز یعتوننا کل چراشی دی منگتا لیکن الظالمون لیکنن ظالمان الیومنن پا دنیا کی فی ظلال مبین پا گمراہ اخکارا کی دی وانذرهم او یرو دا خلق یوم الحسرت دا غرز دا افسوسننا اس کو زی الامرو کلچ پارک شید حسابنا یا کلچ پیسل بوشی دا طول خلقو وهم او اس دا خلق پی غفلت پا غفلت کی دی دی اس نا خبر دی گورا وهم لا یؤمنون او باورم نکی انا نخنو یقینا منگان رسول اردا آخری مالکان جد دے طول ازمکی ومن غلیا او آغسو چدی پدے وَإِلَيْنَا يُرْجَعُونَ او خاص منتبراو گرزو لیشی وَاذْكُرْ بِالْكِتَابِ ابراہیم یاد کا ابراہیم علیہ السلام خلق تا پذریل کتاب انہو کان صدیقا نبیا یقیناً ادے رشتینے نبیا رسول کے پیغام دا اللہ مخلوق تا اس قال علی ابی کلے جویلی اقبل بلار دا یا ابتی او بابا لما تعبدو لعبادت کے تو داغچا لا يسمعو چه اورینا ولا یبصرو نشکت یالستا ولا یغنی عنک شیعا او نشلر کولے تانا شیعا سزرر یا ابتی اے بابا انی یقیناً قد جاءنی راغل دماتا من العلم علم دوہی معلوم یاتی کا چند راغل تاتا فتبعنی نتابداری کا زما تابدار شوابا آدھے کا صراطن سویا او بخیم زتاتا لار برابر یا ابتی او بابا لا تعبد شیطان تابداری دے شیطان مکوا ان شیطان یقیناً شیطان کان دے للرحمن دا پارد مہربان عصیانا فرمانا یا ابتی اے بابا انی اخافو زیریگم ایم السکا
चौबरसी की ताता गज़ाबुन गज़ाब मिन अर्रहमान द मेहरबान बाचाना फतकूना नशिबत लिशैतानी द पारद शैतान वलिया मलगरे बगज़ाब के काला नपलार वतवे अरागिबुन अंतगन आलियतिया इब्राहिम आयत मखड़ उनके जमाद मददगारानो आले होना ए इब्राहिमा ला इल्लम तंतई कचरित मनन श्वेद वाजद तौहीदना ला अर्जुमन्नका नुपगट बदी उलूम वाजुरनी मलिया बच्च जमाना जजान लरिश जमाना मलिया ए डेर मुदा या बच्च जमाना पजान बच कोलो काला सलामुन अलैका ओयवत इब्राहिम अलैहिस्सलाम सलाम द जुदाई दी खास सलाम द मुतारकत बराअत वतवई सास्ताफिरु लक रब्बी हाँ जर्दे चिबागन बवालम तालरा दखपल रबना इन्नहु यकीनन कान बी खबिया रब जमा पमाद डेर मेहरबान वातजिलुकुम वमा तदूना पडड़ा की गम तासुना औ दागचाना चितासेरा भले दाला न इलावा वादो रब्बी औ जबलम खपल रबल रब आजतुनु के असा उम्मीद कुम अल्लाह कुना बिदवा रब्बी शकिया चिन बचम जो बबलनी दरफ सा बांधी शकिया ना मुरादा बदबख्ता फलम्मान वरकला एतजलहुम चिजुदा शहद दईना एद कौमना वमा दागचाना याबदूना चिदये बंदगी कोला मिन दूनिल्लाह दाल्ला न इलावा वहबना लहू नबाशिश के वर कमंगदता इसहाक जिए व याकूबा याकूब अलैहिस्सलाम नसे व कुल्लन अव याहरियो लरा गर्दोलियो मंगा नबिया नबी व हबना लहुम अव बखलियो मंगा लहुम दैता में रहमतिना ए ढेर रहमतुना दखपलुना द ढेरो पलो रहमतुना वजालना गर्दोलियो मंगा लहुम दै पारर दई लिसान सिदकिन अलिया जिक्र ने पुचत वस्कुर बिल किताब मूसा याद का कुरान नसीहत बतौर बांधे वाक़द मूसा अलैहिस्सलाम इन्नहु यकीनन मूसा अलैहिस्सलाम काना ओ मुखलसन दाल्ला खालिस बंदा वकाना ओ रसूलन रसूल लिखल छे नबिया रसूल के पैगाम दाल्ला मखलूक था खबर उनके प्यार उड़न क्यों वनादैनाहु मिन जानिबि तूरिल अयमन वकर्रबनाहु नजिया वनादैनाहु आवाज वर कमंगदता एद तरब तूर खिना वकर्रबनाहु नजिया निजे कड़ो मंगदे जानता नजिया राजदार ओ वहबना लहू मिन रहमतिना ओ बखले मंगा देता दवाजे दखबल रहमतना वसोक अखाहूर उर्द दारून अलैहिस्सलाम नबिया नबी ओ वहबना बखले मंगरूर मौला नबी कड़ो वस्कुर याद का कुरान की नसीहत पतौर बांधी सोक वाक़द इस्माइल अलैहिस्सलाम या बयान के किताब के वाक़द इस्माइल अलैहिस्सलाम इन्नहु यकीनन काना उदा इस्माइल अलैहिस्सलाम सादिकल वादे रिश्तिने वादे वाला वकाना ओ रसूलन रसूल नबिया ए नबिया माना पैगाम रसूल के दाल्ला खल्कुता वकाना या अमर आलऊ औदे चौकम बेको फल आहल दा बिसलात पमानजो वज़कात अब ससरा प ज़कात सरा वकाना मिन रब्बी मर्जिया औदे पनिस दरब्बा ने पसंदीदा वरकड़े शवे वस्कुर याद का फिल किताबे याद का तो किताब की जिक्र दी इदरीस अलैहिस्सलाम कुरान की ये वाक़या दी इदरीस अलैहिस्सलाम इन्नहु यकीनन उदे रिश्तिने नबी और अफाना कुर तकड़े मंग दलरा पकमालातु के उच्चत दरजे तम रसूल मकानन अलिया मर्तबा उच्चत के मर्तबा द नबुवत उलाइक अल्लज़ीना अल्लाह वैदा टोल हाँ अनअम अल्लाहु अलैहिम इनाम करे अल्लाह बदई बांधे मिनन नबीना द डले दानबियाना मिन ज़ुर्रियत आदमा ए दा औलाद द आदम अलैहिस्सलाम ना मिन ज़ुर्रियत आदम जनियो दसा ए दा औलाद द आदम अलैहिस्सलाम ना
وممن او دا اولاد دا غد جانا حملنا چې سوار کړیو منګه سره د نوح علیہ السلام ومن ذریت ابراهیم او دا اولاد د ابراهیم علیہ السلام نا و اسرائیل او دا چانا د یعقوب علیہ السلام وممن او دا غچانا هدینا چې ہدایت کړو منګه دایتا فوه سرا وجتبینا او ور کړیو منګه اذا تطلع علیهم آیات الرحمن کله چې لسته بجو بدای آیاتونه د مهربان خرو سجدا نو پریوتل بدای الله ته سجدا او بکیا او جړیدون کی وو کله حالت د رغبت کله حالت د یری فخلفان بیا پاتې شنو رال من بعد مرسردینا خلق اے ناکار جانشین حزا والصلاة نو غیبر بعد کل مزنا واتبا والشاوات او روان چو خواہشاتو بسے پساو پا نظر دے یلقون آئیا چی ملاو بشی سزا د سرکشای سرا ہاں اللہ مگر من تابا چاچ تو بھویستا وامنا ایمان راڑا ملیو کنیک اولائکن دا کسان یدخلون الجنہ داخل بشی جنت تا ولا یظلمون شیع ظلم من شکرے بدئی باندے دا سرے برابر چرت بداخلی گی جنات یادن جنت دا ہمیشہ وسیدو تا اللتی آ جنت وعد الرحمانو چوا دیکھڑی دا مہربان باچا غیبادو قلو بندگانو سرا بالغیبی پال دنلی دو انہوں بے شکا کان وعدو دا وعد دا اللہ ماتیا پورا کے دن کے اے پورا کڑے شوے لا اسمعونا نا بوری دی پیا بدے کے لاوان ابس خبرا اللہ سلاما مگر اوری بسلام سلام ولہم او دا پار اردئی رزقم رزق بھئی بدے کے روزی بھئی بکرتم واشیا سواو بیگا مان دوام ہر وقت تلکل جنت اللتی لاب ویداغ جنت تخا نورسو من غبادنا چپ میراث کی ورکوم بل بندگانو تا من کانت کیا غسوک چزانت شرک نہ بچ گئی ومانا تنزل الا بیامر ربک او ملائک سوئی وی نرا گزی گمنگا الا بیامر ربک مگر بحکم درب لہو خاص دا اللہ اختیار کی دی ما بین ایدینا وما خلفنا احوال دی دنیا و احوال دا آخرت وما بین ذالکا او آغا زمانہ چردی پمیانس کی دا او چردی پمیانس کی دی وما کان ربک نسیا و ندی رب ستائی رون کے رب السماواتی رب دا اسمانون او دزمکو دے وما بین او ما سچ پمیانس دی کی دی فاعبدہون خاص اللہ لبندگی ہو کئی بندگی خاص کا اللہ لرا واستبر او کلکشا لغبادتی پہ عبادت دا اللہ حل تعلم لہو سمیع آیا پہ جنیتا اللہ لرا سو کم صفتے ویقول الانسان وائم انسان کافر ایزا ما متو کلچ زمڑشم لسوپا اخرج حیا آیا خامخا ضربا یستے شمز بیا جوندے خامخا یستے کی گمبا جوندے اولا یذکر الانسانو آیا نیا دی انسان ان خلقناو چمنگ دے پیدا کڑو من قبل دینا مخ کی ولم یکو شیئا او نو دے اس چیز اور ربکانو قسم می دی استابرم لنا شرنم خامخا جمع کوم بدئی و شیاطین و شیطانان ثم لنحضرنهم او بیابا حاضر کم دی لرا حول جہنم چاپیر د جہنم نا جسیا نسکور پڑ مخی پرات ثم لننزعنا بیا براو باسو منگا من کل شیاطین داری وی ڈلنا ایوہم چکم یود دینا اشدو اغدیر سختو ولی الرحمن پا مقابلت مہربان ایتیا بسر کشائے کی ناپرمانائے کی ثم نبیا منگا لنخنو عالمو اللہ وی خپوائیو باللزین پاکسانهم اولا بها سلیا چھ دیر حقدار دی دے اورتد داخلے دو دیر لائق تی جہنم تر داخلے دو و ام منکم او نشتے ساسنا اسو اللہ واردوها مگر اغبا تیری کی دا پاس داغے اے نشتے دے پتاسو کی اوکس مگر اغا داخلی دن کے دے مانا پولیس رات دا پاس بزی ہر یو دتا سنا جہنم دا پاس باور تیری گی کانا علا ربک حتما مقضیا ددا خبرہ پنیز دربستا باندے ضروری پیسہ لکڑے شوے حتما مقضیا ثم ننجی الذین
بیا بخلاص کومنګا کسان اتقو چې ځانې د کفر او د شرک نه بچ کړو ونظر الظالمین او پریک بغدمن ظالمانو لرا بیا پدې جهنم کې چې سیا پړمخه بزنګنونو پروت وای ذات الله علیهم آیاتنا او کله چې لسته بشو بدای زمونږ آیاتنا بینات خکارا قال الذين كفروا الوکابرانو للذین آمنوا فباردا کسانو کې چې مؤمنان دي ایل فریقین کم یو د دوه ډلو نه خیر غره دی مقاما په اعتبار د څه غره دی غره ځای والده مقامن ای زائد وسیدو و احسن ندیا او سده او خسته مجلس والا و احسن ایل فریقین ای کم یو د دوه ډلو نه خیرن بهتر دی مقامن ای په اعتبار د اوسېدو د ځای او احسن ندیا او سره او خستره په اعتبار د مجلس وکما لکنا سورا لاکړیو منګه مخکر دینا من کرنند پیړونا ام آسن و اساسا چغیو ډیر خسته په اعتبار د سامانونو ور یا او پلیدو او په شکل او صورت کې ور یا معنا خسته شکلونه هم کړه زیب و زینت والو قل توتوایا من کان پی ضلالتی آسوک چیپ گمرائی کی فلیم دد له الرحمن پس مولت بور کی دی لر مہربان مدد پا مولت ورکولو سرا خطا تردی زارا او چوینی دی ما غذاب یو ادونا چی دی سری وادکی دیشی اما الغذابا یا اللہ والا غذاب ورکی و اما سا یا والا اللہ اما الغذاب و اما الساغ یا غذاب والا اللہ ورکی دی دنیا کے پہ غذاب راشی و اما الساغ او یا قیامت آخرت کی بھی والا غذاب ورکی پس یعلمونا زرد چپوا بشی من آسوک ہوا شرن چسوک دے بد مرتبی والا زرد چپوا بشی من ہوا شرن چسوک دے بد مرتبی والا مکانن شرن مکانن بد حالت والا بد مرتبی والا وعطاق جندا کمزور لخکر والا ویزید اللہ الذین او زیادی اللہ آغا کسانو لرا احتدو چی ہدایت حاصل کرے دے خدا نور ہدایت والباقیات الصالحات باقی بات کی دن کی نیک اعمال خیرون دیر غردی غند ربکا پنیز در افستا ثوابن ببادل کی وخیرون بہتر دی مرد آغازائد سا اعتبار دا انجام اپر آیت اللذی آیا خبرتا دا حال دا غچانا کبر چغ کبر کردے بی آیاتنا تکذیب کئی زمنگ دا آیاتنو دا دلائلو وکالا بیادام وی گورا لعوتینا خام خاراب کڑیشماتا مالن مالونا وولدا او اولاد اطلق الغیب آیا خبر دے پپٹ خبرو آیا دے لو امی پوست خطل دے سو ام اتخذا او کندا نیولی دے عند الرحمن میں ربان باچا دا احدالوز کلا اچرنا دا سخونشی کے دے سنکتبو زردے چلی کمنگا ماغسو یکولو چی دیوائی ونمد لہو من الغذاب او زیاد بکمنگ دلر غذاب مدد پزیاتولو سرا ونرسو ما یکولو اللہ وی وابخلم ددنا آغا سچ دے وی ویاتینا فردا و رازی وما تتشتور مال اولاد بورسرنی واتخذو من دون اللہ نیولیو دی مشرکانو دا اللہ نا علاوہ آلیاتن نور معبودان لیکونو لهم عزاد پار اردی چشی دیلر مددگاران کلا اچرنا امداد بولونکی سیقبرونا بی عبادت مزرد چینکار بو کی دی بی عبادت دی ویکونون علیہم زدہ او چی بدا نیکان ددائی مخالفت غدائی باندے زدہ مانا مخالف بیان کون کی علم ترائیتا غور ندے کڑے انا ارسلنا شیاطین یقیناً منگا راخوشی کو شیطانان پکا پیرانو تا ازهم ازانو تیزی دی لرا پتیزول سرا فلا تاجل علیہم اے تلوار مکوا ہاں تیزی مکوا ددائی بارکے انما یقیناً نعد لهم عدا اے شمارو منگا دی لراش پیرازی بشمارلو سرا یوم پاغرز باندی چی جمع کلیشی متقیان الرحمن میں ربان با جاتا وبدا پہ شکل دا ملمانو یا جرگا کی پہ جرگا یا ملمانو ونسوک المجرمین او بچڑو مجرمان پہ دیکھو
الى جهنم جهنم تا وردا تگی ڈلے ڈلے یا تگی لا یملکون الشفاعة واق بنلری اختیار بنلری د شفاعت الا مگر ہاں من اتخذا اغسوک چینی سلیو غند الرحمن مہربان باچا لرا وحدا وعدد ایمان لوز د توحید وقال اتخذ الرحمن ولدا وائی کافرانی ولد مہربان باچا نائب لقد جیتم شیئن ادا یقینا راتلو کتاسو یو خبری کگیتا ناشنا خبر کوئی تقاد داس خبر دا تقاد السماواتو نزدید چی دا اسمانونا یتفطرنا اچوی منو ددی خبرنا وتنشق الارض او اچوی دا ازمکا وتخر الجبال حدا او راوغرزی کی غرونا حدا پراغرزی دو یا ٹکڑی ٹکڑی یا زرے زرے ان داول الرحمن ولدا د دیو جنا چې دا خلق بلی مهربان باچا لر اولاد وما ينبغي الرحمن او مناسب ندی پار د مهربان باچا ان يتخذ ولدا چونیسی اولاد ان کل من فی السماوات والارض ندی دا ټول فی السماوات کبر دی او کختا الا آت الرحمن عبدا مگر رابچی په دربار د مهربان کې عبدا تابدار لاس تړلی غلامان لقد احصاهم یقینا را گیر کړي دی الله دایلرا خپل علم کې وعدهم عدا او شمار کړي دی پشمارلو سرا وکلهم او دا ټول اتی راتن کې دی دا الله تا یوم القیامت پرز د قیامت پردا تشتور یقینا کسان آمنو چې راوړې د ایمان او عمل الصالحات او عمل کړو نیک سيجعل لهم الرحمن ودا نظر دې چې بيداو کی مهربان باچا یا زرد ور کئی بدئی لرا مہربان ذات زائد مینی چغا جنت تی فإنما یقیناً یسرناو منگسان کڑے دا قرآن بلسان کا بجبستا لتو بشر به المتقین تبارا دے چزیر ورک بدے متقیانو تا فتنزر بھی او یرولش بدے سرا قومن لدہ او قوم جگڑالو وکمالک ناسور علاقڑیو منگا قبلهم قیدینا من کردند پیڑونا حل تحس منهم من احد او تسمع لهم رکزا آیا وینی تددین چالرا من احد یو کسب کیوینی او تسمع لهم رکزا یا اور تددین آواز دکش اے یا آواز دقدم واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين آمين آمين